ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا وقائدنا وإمامنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بزرگان محترم معزز حاضرین برادران اسلام اور طلباء عزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تیس اگست 2024 بروز جمعۃ المبارک جامع مسجد خیر المدارس ملتان میں نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے ہم سب جمع ہیں نماز سے پہلے
گفتگو کا عنوان اور موضوع وہی ہے جو چند پہلے جمعے کے اجتماع میں عرض کیا جا رہا تھا. درمیان میں بعض ضروری موضوعات آ جاتے ہیں، اس لیے اس سلسلے کو روکنا اور موقوف کرنا پڑتا ہے. عنوان یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نیکی کرنے والوں کو، احسان کرنے والوں کو اور ہر کام کو اچھے طریقے پر کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرتے ہیں، اور محسنین اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں. چوتھے پارے اور سورہ آل عمران کی روشنی میں یہ عرض کیا گیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جنت ہم نے اہل تقویٰ کے لیے تیار کی اور بنائی ہے. اور تقوی والے کون لوگ ہیں؟ جو ہر حال میں اللہ کی راہ میں مال کو خرچ کرتے ہیں، خوشی کی حالت میں بھی، خوشحالی کے زمانے میں بھی، فراوانی جب مال بہت زیادہ ہو اس زمانے میں بھی، اور جب وہ خود کسی تکلیف اور تنگی میں یا مال کی کمی کا شکار ہوں تو اس وقت بھی اپنی استطاعت کے مطابق اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اور دوسری صفت یہ بیان فرمائی کہ متقین وہ ہے جو اپنے غصے کو قابو میں رکھتے ہیں، جو غصے کو کنٹرول کرنے والے ہیں. اور تیسری خوبی یہ بیان کی کہ جو معاف کرنے والے، درگزر کرنے والے، لوگوں کی غلطیوں کو معاف کر دیتے ہیں. اور پھر فرمایا واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالی نیکی کرنے والوں کو، احسان کرنے والوں کو، ہر کام اچھے طریقے پر کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، جو اپنے غصے کو قابو میں رکھتے ہیں، اور جو لوگوں کی غلطیاں معاف کر دیتے ہیں، یہ متقی بھی ہیں، یہ محسنین میں بھی داخل ہیں، اور یہ جنتی بھی ہیں. دوسری صفت اور خوبی اور کمال غصے کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. آپ کو شاید وہ تمام باتیں یاد ہوں، اگرچہ غالب گمان تو یہ ہے کہ وہ آپ کو یاد نہیں ہوں گی. وہ آپ بھول گئے ہوں گے، ایک تو اس وجہ سے کہ حافظے کمزور ہیں، دوسرا اس وجہ سے کہ غفلت ہے، فکر اور احساس نہیں کہ جو کہا جا رہا ہے ہم اس کو غور سے سنیں اور اس پر عمل کریں. اس لیے چاہیے تو یہ کہ آپ پر بھی غصہ کیا جائے، لیکن چونکہ ہم گفتگو یہ کر رہے ہیں کہ غصہ نہیں کرنا، اور غصہ آئے تو اس کو کنٹرول کرنا ہے، اس لیے ہم بھی آپ کی غفلت اور لاپرواہی کے باوجود اپنے غصے پر کنٹرول کر رہے ہیں، غصے پر قابو پا رہے ہیں، تاکہ آپ کو اس کی کم از کم اس کا احساس تو ہو جائے کہ غصہ نہیں کرنا چاہیے، اور اگر آ جائے تو اپنے غصے کو کنٹرول کرنا چاہیے. جناب نبی کریم رحمت عالم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے
کہ انسان جو کچھ پیتا ہے، پانی کا گھونٹ، دودھ کا گھونٹ، تو آپ نے حدیث مبارک میں غصے کے پینے کو بھی پینے والی چیزوں کے ساتھ گویا تشبیہ دی اور فرمایا انسان جو کچھ پیتا ہے، جس کا گھونٹ بھرتا ہے، سب سے افضل اللہ کے ہاں غصے کا گھونٹ ہے جس کو آدمی پی جائے، سب سے اعلیٰ نمبر ایک وہ گھونٹ ہے جو غصے کا گھونٹ ہے اور بندہ پی جائے اپنے غصے کا اظہار نہ کرے۔ اور ایک روایت میں فرمایا کہ غصے کے وقت میں جو انسان اپنے غصے کو کنٹرول کر لے گا، اپنے غصے کو قابو میں کر لے گا، اپنے غصے کو روک لے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس سے اپنے عذاب کو روک لے گا۔ غصے کو روکنے والے سے اللہ تعالیٰ اپنا عذاب روک لیں گے۔ غصہ تو انسان کو آتا ہے، میں نے عرض کیا تھا فطری چیز ہے، طبیعی چیز ہے، جب بھی اپنی طبیعت کے خلاف کوئی بات سنے گا یا کام دیکھے گا تو ناگواری ہوگی، غصہ تو آئے گا، لیکن اپنے غصے کو کنٹرول کرنا اور قابو میں کرنا یہ بھی بہت بڑی عبادت ہے، یہ بھی ثواب ہے، اس پر بھی اللہ تعالیٰ اجر عطا فرماتے ہیں۔ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، قرآن کی تلاوت اور اللہ کے ذکر، تسبیحات، درود پاک کے پڑھنے پر جیسے اللہ تعالیٰ راضی ہوتے ہیں اجر اور ثواب عطا فرماتے ہیں، اسی طرح پروردگار عالم غصے کے وقت میں اپنے غصے کو کنٹرول کرنے پر بھی راضی ہوتے ہیں اور اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں۔ ایک حدیث مبارک میں جناب نبی کریم رحمت عالم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ غصے والے آدمی کی چار صورتیں، چار قسمیں ہیں، اور یہ میں چاروں صورتیں بیان آپ کے سامنے جو کر رہا ہوں تو اس ارادے اور نیت سے کر رہا ہوں کہ میں اپنا جائزہ لوں کہ میں کون سی قسم میں شامل ہوں، اور آپ بھی جائزہ لیں میرے بیان کرتے ہوئے کہ آپ ان میں سے کس صورت میں آتے ہیں۔ سرور دو عالم خاتم الانبیاء جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غصے کے اعتبار سے لوگوں کی چار قسمیں اور چار صورتیں بیان فرمائیں۔ آپ نے سنتے ہوئے مجھے بتانا ہے کہ ان میں سے اعلیٰ درجہ اچھا آدمی کون سا ہے، غصہ تو سب کو آ رہا ہے مگر کون اچھا ہے اور کون سب سے برا ہے اور کون درمیانہ درمیانہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی وہ ہے جس کو غصہ بڑی جلدی آتا ہے، فوراً آ جاتا ہے، جو ہی کوئی اپنی طبیعت کے خلاف اور ناگوار بات کو سنتا ہے یا کام کو دیکھتا ہے فوراً غصہ آ جاتا ہے، مگر وہ غصہ چلا بھی جلدی جاتا ہے، زیادہ دیر تک نہیں رہتا، آیا چلا گیا، آیا بھی جلدی اور ذرا اپنی زبان سے بول لو، ہاں جواب دے دو تاکہ مجھے غصہ نہ آئے۔ ایک حضور علیہ السلام نے فرمایا وہ آدمی ہے جس کو آتا بھی جلدی ہے اور چلا بھی جلدی جاتا ہے۔ آپ اب ذرا غور کرو کہ آپ میں سے کون کون اس کیٹیگری میں آتا ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا اس میں ایک اچھی بات ہے، ایک بری بات ہے، مگر اس اچھی کے بدلہ ہو گیا وہ بری بات، بری کا بدلہ ہو گیا اچھی بات۔
اس میں بری بات تو ہے جلدی غصے کا آنا، مگر اچھی بات کیا ہے؟ جلدی چلے جانا، غصے کو پالتا نہیں ہے، سنبھال کر نہیں رکھتا دل میں، آیا ختم ہو گیا۔ تو جلدی آنا یہ تو اچھی بات نہیں ہے، مگر جلدی چلے جانا، تو اس شخص میں ایک خوبی ہے، ایک کمال ہے اور ایک خامی ہے۔ تو ایک خوبی کے بدلے میں خامی آ گئی، خامی کے بدلے میں خوبی آ گئی۔ بہتر تو یہی ہے کہ خوبیاں ہی اختیار کرے، مگر اس میں بہرحال ایک خامی ہے کہ اس کو غصہ جلدی آتا ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے، جلدی آنا نہیں چاہیے، مگر غصے کا جلدی چلے جانا یہ اچھی بات ہے۔ جلدی آنا بری بات اور جلدی چلے جانا یہ اچھی بات، تو ایک اچھی بات ہے ایک بری بات ہے۔ کوشش کرے کہ یہ بری بات بھی ختم ہو جائے، یہ بری عادت بھی ختم ہو جائے کہ جلدی نہ آیا کرے۔ دوسرا فرمایا وہ آدمی ہے کہ جس کو غصہ آتا بھی دیر سے ہے، جاتا بھی دیر سے ہے، جلدی نہیں آتا، آتا دیر سے ہے، مگر جاتا بھی دیر سے ہے۔ آپ بتاؤ اس میں اچھی بات کون سی ہے اور بری بات کون سی ہے؟ بولو، دیر سے آنا یہ اچھی بات ہے، اور دیر سے جانا غصہ جلدی نہیں ختم ہو رہا، مارا ڈنڈے لگائے جا رہا ہے جلدی ختم ہی نہیں ہوتا غصہ، ناراض ہو رہا ہے۔ تو دیر سے آنا تو اچھی بات ہے، مگر دیر سے، تو ایسے آدمی میں بھی ایک اچھی عادت ہے ایک بری عادت ہے، ایک اچھی بات ہے ایک بری بات ہے۔ دیر سے آنا غصہ یہ تو اچھی بات ہے، مگر دیر سے جانا یہ بری بات ہے۔ تو اس کی بھی ایک خوبی ہوئی ایک خامی ہوئی، اور اس خوبی کے بدلے میں ایک خامی آ گئی۔ اس کو چاہیے کہ کوشش کرے کہ جیسے غصہ جاتا آتا دیر سے ہے، تو جانا دیر سے نہیں چاہیے، جانا بھی جلدی چاہیے۔ دیر سے آنا اچھی بات ہے، مگر دیر سے جانا بری بات ہے۔ اپنی اس عادت کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرے۔ اب آپ میں سے اپنے گریبان میں جھانک لے جب میں بیان کر رہا ہوں کہ آپ میں سے کون پہلی قسم میں آتا ہے، کون سا دوسری قسم میں آتا ہے۔ بہرحال ان دونوں کے اندر ایک اچھی بات ہوئی ایک بری بات ہوئی۔ تیسری صورت، تیسری قسم آدمی کی، حضور علیہ السلام نے فرمایا وہ ہے جس کو غصہ آتا جلتی ہے، جاتا دیر سے ہے۔ اب بتاؤ ایسے آدمی کے اندر جس کو غصہ جلدی آ جائے اور جائے دیر سے، ختم دیر سے ہو، اس میں کوئی اچھی بات ہے؟ بولو، اس میں کیا ہے؟ دونوں بری عادتیں، دونوں بری باتیں، دونوں خامیاں۔ جلدی آنا یہ بھی غلط، اور دیر سے جانا۔ تو سب سے زیادہ برا آدمی غصے کے اعتبار سے وہ ہے جس کو غصہ آتا جلدی ہے، جاتا دیر سے۔ یہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو میں نقل کر رہا ہوں۔ تو اس میں دونوں برائیاں ہی برائیاں ہیں، خامیاں ہی خامیاں ہیں۔ یہ اپنی دونوں عادتوں کو ٹھیک کرے، غصے کا جلدی آنا بھی اچھا نہیں اور غصے کا دیر سے جانا یہ بھی اچھا نہیں۔ غصے کے اعتبار سے یہ آدمی سب سے کم درجے کا ہے۔ اور نمبر چار فرمایا وہ آدمی ہے جو میں بیان تو چار نمبر پر کر رہا ہوں، مگر آپ غور کریں گے تو ہے یہ پہلے نمبر پر، جس کو غصہ آتا دیر سے ہے، جاتا جلدی ہے۔ آتا دیر سے ہے، یہ اچھی بات ہے کہ نہیں؟ اور جلدی ختم ہو جاتا ہے، یہ بھی اچھی بات ہے۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا نمبر تین کے آدمی میں تو دونوں برائیاں تھیں، اور نمبر چار والے میں دونوں اچھائیاں ہیں، دونوں خوبیاں ہیں۔ غصے کا دیر سے آنا بھی اچھی بات ہے، اور غصے کا جلدی ختم ہو جانا بھی اچھی بات ہے۔ غصہ تو آنا ہے، تو اس لیے تم بتاؤ تم کون سے نمبر پر ہو۔ ہر ایک اپنا اپنا جائزہ لے لیں۔ مثلاً میں اگر اپنا جائزہ لوں تاکہ تمہارے لیے بھی آسان ہو جائے، مجھے غصہ جلدی آتا ہے، اور یہ اچھی بات نہیں ہے، دعا کریں اللہ میری یہ عادت ختم کر دے، مجھے غصہ جلدی آ جاتا ہے۔
اور شاید مجھے یہ وراثت میں ملا میرے والد محترم حضرت مولانا محمد شریف صاحب جلندری رحمۃ اللہ علیہ کو بھی غصہ جلدی آ جاتا تھا. بے اختیار ہوتا ہے انسان کی غیر اختیاری کوشش کرنی چاہیے, مجھے غصہ جلدی آ جاتا ہے, اس لیے میں ساتھیوں سے کہا کرتا ہوں میرے غصے پر ناراض نہ ہوا کریں, یہ میرے اختیار میں نہیں ہے, جلدی آ جاتا ہے. جب کوئی غلط کام دیکھتا ہوں تو فوراً غصہ آ جاتا ہے. لیکن دوسری میرے اندر ایک خوبی یہ بھی ہے, الحمدللہ یہ خوبی ہے کہ چلا بھی جلدی جاتا ہے. میرے والد رحمت اللہ علیہ کو غصہ آتا تھا, طالب علم پر غصہ آیا, فرماتے چلا جا یہاں سے, تیری روٹی بند, تیری چھٹی بند. پھر تھوڑی دیر کے بعد خود بلا کر کہتے تھے چل لیا درخواست, تیری روٹی کھول دیتا ہوں, کھانا لے لیا کر مدرسے. تو آتا بھی جلدی تھا اور جاتا بھی جلدی تھا. میرا تو یہ حال ہے, اپنا بتاؤ. اب تم بتاؤ تمہاری کیا عادت ہے؟ چلو مجھے نہ بتاؤ, آج کے جمعے کے بعد اپنا جائیداد خود لوگے کہ نہیں لوگے, اپنا محاسبہ کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ اور آج تم نے سن لیا کہ سب سے نمبر ایک پہ بہترین آدمی کون ہے, جس کو غصہ دیر سے آئے اور جلدی ختم ہو جائے. ایسا بننے کی کوشش کریں, اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی ایسا بنا دے. غصہ تو آنا ہے, وہ تو غیر اختیاری ہے, وہ تو طبیعی اور فطری چیز ہے, لیکن آئے جلدی اور جائے دیر سے یہ بھی اچھی بات نہیں, دیر سے آئے دیر سے جائے یہ بھی اچھی بات نہیں, اور جلدی آئے اور دیر سے جائے یہ بھی اچھی بات نہیں. اچھی بات یہ ہے کہ دیر سے آئے اور جلدی چلا جائے, جلدی ختم ہو جائے. جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غصے کا علاج بھی بتایا ہے. سبحان اللہ, اللہ نے کیا ہمیں عظیم نبی اور پیغمبر دیا. قرآن کریم میں اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث میں غصے کا علاج بھی بتایا گیا ہے. غصہ تو آنا تبھی بات ہے, مگر اس کا علاج کیا ہے, کیا تدابیر اختیار کرے کہ انسان غصے سے بچ جائے؟ اس لیے کہ غصہ انسان کو بہت سارے نقصانات میں ڈال دیتا ہے. کتنے کام ہم غصے میں کرتے ہیں اور بعد میں اس کا نقصان اٹھاتے ہیں, پچھتاتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں, ندامت ہوتی ہے کہ میں نے غصے میں یہ بات کیوں کہہ دی, مجھے نہیں کہنا چاہیے تھا, میں نے غصے میں اس کو گالیاں کیوں دے دی, میں نے کیوں مار دیا. غصے کی وجہ سے دوست دشمن بن جاتا ہے, اور غصے پر کنٹرول کی وجہ سے دشمن دوست بن جاتا ہے. کتنے لوگ ہیں جو اپنا گھر برباد کر لیتے ہیں, اپنا خاندان ختم کر دیتے ہیں غصے کی وجہ سے. آپ دیکھ لیں کہ اکثر لوگ جو اپنی بیوی کو طلاق دیتے ہیں, اور دیتے بھی اکٹھی تین ہیں, وہ غصے میں دیتے ہیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ میاں بیوی کا تعلق, رشتہ ختم. اولاد اگر ہو تو اولاد یا ماں سے محروم یا باپ سے محروم ان کی زندگی میں. خاندان میں لڑائیاں جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں, خاندان ٹوٹ جاتا ہے. اور وجہ کیا ہوتی ہے؟ غصہ. اور جب غصہ ختم ہوتا ہے پھر وہ پچھتاتا ہے, پھر مفتی صاحب کے پاس آتا ہے, میں نے غصے میں طلاق دے دی ہے. وہ کہتے ہو گئی, کہتے میں نے غصے میں دی تھی. وہ کہتے ہو گئی, طلاق آدمی دیتا ہی غصے میں, اکثر طلاق کے واقعات غصے میں ہوتے ہیں. تو غصہ انسان کو بہت سارے نقصانات کا کے اندر ڈال دیتا ہے. تو جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا علاج بھی بتایا, غصے کو کنٹرول کرنے کی تدبیریں بھی بتائی ہیں, اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بھی بتایا. قرآن کریم میں اللہ نے غصے کا علاج یہ بتایا کہ جب بھی تمہیں غصہ آئے تو فوراً
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کرو، ذرا اپنی زبان سے پڑھ لو، قرآن میں اللہ نے فرمایا وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب شیطان تمہیں غصے پر ابھارے، چوکا لگائے غصے کا، تو تم فوراً اللہ تعالیٰ کی حفاظت اور پناہ مانگو شیطان مردود سے، فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، گویا جب غصہ آئے تو فوراً اپنی زبان سے کہو اعوذ باللہ، کیونکہ غصے کا سبب کون ہوتا ہے؟ شیطان، شیطان انسان کو غصے میں ڈالتا ہے۔ تو فرمایا علاج یہ ہے کہ فوراً زبان سے تعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو، یہ اللہ کا بتایا ہوا علاج ہے، انشاءاللہ تمہارا غصہ ختم ہو جائے گا یا کم ہو جائے گا یا تمہارے اندر اس کو کنٹرول کرنے کی طاقت پیدا ہو جائے گی۔ دوسرا علاج، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر غصے میں تم کھڑے ہو اور کھڑے ہونے کی حالت میں تمہیں غصہ آیا تو بیٹھ جاؤ، اور اگر بیٹھنے سے بھی تمہارا غصہ کم نہیں ہوا تو لیٹ جاؤ۔ اگر کھڑا آدمی غصے میں بیٹھ جائے گا یا بیٹھا آدمی کو غصہ آیا لیٹ جائے گا، تو حضور علیہ السلام نے یہ علاج بتایا، اس کا غصہ ختم ہو جائے گا یا کم ہو جائے گا۔ کر کے دیکھ لو، میں اس کی دلیل آپ کو دیتا ہوں۔ آپ کو جب غصہ آتا ہے، آپ لیٹے ہوئے ہوں تو بتاؤ اٹھ کر بیٹھ جاؤ گے کہ نہیں؟ بولو تو صحیح۔ اور اگر تمہیں بیٹھے ہوئے غصہ آئے تو کھڑے ہو جاؤ گے کہ نہیں؟ بازو اوپر چڑھاؤ گے؟ جس آدمی کو غصہ آئے وہ لیٹا ہوا ہو تو اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے، اور بیٹھا ہوا ہو تو غصہ آئے تو کھڑا ہو جاتا ہے۔ تیری ایسی کی تیری، کھڑا ہو جاتا ہے کہ نہیں ہو جاتا؟ تو اب علاج یہ ہے کہ اس کا الٹ کام کرو۔ کیا کرو؟ الٹ کام کرو، کھڑے ہو بیٹھ جاؤ، بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ، کیونکہ غصہ نیچے سے اوپر کو چڑھتا ہے۔ آپ تجربہ کر لو، غصہ جب انسان کو آتا ہے تو اوپر دماغ کو چڑھتا ہے، اوپر کی طرف جاتا ہے، کیونکہ غصہ شیطان سے ہے اور شیطان آگ سے پیدا ہوا ہے اور آگ اوپر کو جاتی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ جب آپ کو غصہ آئے گا تو دماغ کی طرف چڑھے گا، دماغ کی طرف چڑھے گا تو آپ گالیاں دیں گے، برا بھلا کہیں گے، تو یہ غصہ اوپر کی طرف چڑھتا ہے۔ جب اوپر کی طرف چڑھتا ہے تو اس کا علاج یہ کہ نیچے کی طرف ہو جاؤ، کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ، بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ، اور سبحان اللہ تو کہہ دو۔ یہ اوپر کو جاتا ہے، آپ علاج کرو کہ اس کو نیچے لے آؤ، مخالف سمت میں لے آؤ۔ یہ علاج جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، بوڑھوں کو، جوانوں کو، بچوں کو، مردوں کو، عورتوں کو، سب کو غصہ آتا ہے، بچوں کو بھی آتا ہے۔ بچے کو جب روکے کسی کام سے اس کو غصہ آتا ہے، اس کو موبائل نہ دیں تو غصہ آتا ہے اس کو۔ اور ایک یہ ہے کہ جب غصہ آئے تو پانی پی لو، پانی کے چھینٹے مار دو، کیونکہ غصہ شیطان کی وجہ سے ہے اور شیطان آگ سے پیدا ہوا ہے، اور آگ کو بجھایا کس سے جاتا ہے؟ پانی سے بجھایا جاتا ہے۔ لہذا جس کو غصہ ہے اس کو کہ یار پانی پی لے، پانی پی لے۔ غصے والے کو آدمی پکڑ کر نیچے بٹھاتا ہے، کیونکہ غصہ دماغ کی طرف چڑھتا ہے۔ اللہ نے ہمیں کیا پیارا دین دیا، قرآن دیا، حضور علیہ السلام دیے، جنہوں نے ہر چیز کا علاج بھی ہمیں بتا دیا۔ یہ علاج کر کے دیکھو، انشاءاللہ غصے کے نقصانات سے بچ جاؤ گے۔ کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ، بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ، پانی پی لو، تمہارا غصہ ختم یا کم ہو جائے گا۔ اور ایک علاج غصے کا یہ ہے کہ جب تمہیں غصہ کسی پر آئے، فوراً یہ سوچ لو، ذرا توجہ رکھنا، فوراً یہ سوچو کہ میں جس پر غصے ہو رہا ہوں، اپنے شاگرد پر، اپنے مرید پر، اپنی اولاد پر، اپنے ملازم پر،
اپنے ماتحت پر، اپنے نوکر پر، اپنی نوکرانی پر جو میں غصے ہو رہا ہوں، اور غصے میں میں جو اس کو ڈانٹ رہا ہوں یا مارنے کا ارادہ کر رہا ہوں، تو جتنی مجھے اس پر طاقت ہے اللہ کو اس سے زیادہ میرے اوپر طاقت ہے، اور اللہ تو میری غلطیاں معاف کر رہا ہے۔ اللہ اگر غصے ہو جائے، بتاؤ بھائی ہمارے گناہوں نافرمانیوں پر اگر ہم نماز چھوڑیں اور اللہ کو غصہ آ جائے کہ اس نے نماز کیوں چھوڑی ہے، اس نے جھوٹ کیوں بولا ہے، اس نے سودی کاروبار کیوں کیا ہے، اس نے شراب کیوں پی ہے، اس نے جوا کیوں کھیلا ہے، اس نے پیسہ سود پر کیوں دیا ہے، اگر اللہ کو غصہ آ جائے ہم پر تو بتاؤ ہم میں سے کوئی بچے گا؟ اگر ہم اپنی ان آنکھوں سے ڈرامے اور فلمیں دیکھیں اور اللہ کو غصہ آ جائے تو بتاؤ ہماری آنکھیں باقی رہیں گی؟ ہم کانوں سے گانے سنیں اور اللہ کو غصہ آ جائے تو بتاؤ ہمارے کان سننا جاری رکھیں گے یا بند ہو جائیں گے، سماعت ختم ہو جائے گی؟ اگر ہم کسی کو ماریں اللہ ہمارے ہاتھ کو شل کر دے تو بتاؤ ہمارے ہاتھ کی طاقت ختم ہو جائے گی کہ نہیں ہو جائے گی؟ اور ہم صبح سے شام تک اللہ کے دیے ہوئے وجود سے کتنے گناہ کرتے ہیں، اور اللہ کو ہمارے اوپر کتنی طاقت اور قدرت ہے، مگر اس کے باوجود اللہ تعالی ہمارے اوپر غصہ نہیں فرماتے۔ تو جب بندے کو غصہ آئے تو وہ سوچ لے کہ جیسے اللہ نے مجھے معاف کیا ہے مجھے بھی چاہیے معاف کریں، جیسے اللہ نے میرے ساتھ حلم کا مظاہرہ کیا ہے مجھے بھی چاہیے میں برداشت کا مظاہرہ کروں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں، دیکھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے غلام کو ڈانٹ رہے ہیں، غصے ہو رہے ہیں، اپنے غلام کی کسی غلطی پر اس پر غصہ کر رہے ہیں، برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ تو ایک تو حضور علیہ السلام نے روایت میں آتا ہے فرمایا لعانین و صدیقین کلا و رب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم صدیقیت اور برا بھلا کہنا یہ دونوں باتیں جمع نہیں ہو سکتی، آپ تو صدیق ہیں، آپ غلام کو غلطی پر برا بھلا کیوں کہہ رہے ہیں؟ برا بھلا کہنا اور پھر صدیق بھی ہونا یہ دونوں باتیں اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ حضرت ابوبکر کو فوراً احساس ہوا، غلام کو آزاد کر دیا، اور ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں حضور نے فرمایا ابوبکر جتنی طاقت تمہیں غلام پر ہے کہ تم اس کو مار سکتے ہو، تم اس کو سزا دے سکتے ہو، یاد رکھو اللہ تعالیٰ کو تمہارے اوپر اس سے کئی گنا زیادہ کوئی نسبت ہی نہیں ہے، تم پر زیادہ طاقت اور قدرت ہے، مگر وہ اللہ تمہیں معاف کر رہا ہے، درگزر کر رہا ہے۔ تو میرے دوستوں معلوم ہوا کہ غصے کا علاج اور غصے کی تدبیر یہ ہے کہ انسان کو چاہیے کہ اپنے غصے کو کنٹرول کرے اور ایسے موقع پر برداشت کرے اور حلم کا مظاہرہ کرے۔ غصہ آتا ہے تبھی چیز ہے، اور بعض اوقات غصہ ضروری بھی ہوتا ہے، اگر اولاد کی غلطیوں پر ماں باپ کو غصہ نہ آئے اور ماں باپ غصہ کا اظہار نہ کریں تو پھر اولاد کی تربیت کیسے ہوگی؟ شاگرد کی غلطیوں پر، شاگرد کی غفلتوں پر، شاگرد کی بد محنتی پر اگر استاد کو غصہ نہ آئے تو شاگرد کی اصلاح کیسے ہوگی؟ پڑھتا نہیں، ناغے کرتا ہے، سبق یاد نہیں کرتا، اپنا وقت ضائع کر رہا ہے۔ اب اگر استاد کو غصہ نہ آئے اور غصے میں اس کو تنبیہ نہ کرے تو پھر شاگرد کی اصلاح کیسے ہوگی؟ اور اگر مرید غلطیاں کرے اور پیر کے علم میں مرید کی غلطیاں آ جائیں
اور وہ پیر مرید کو ڈانٹے نہ، غصہ نہ کرے، تو مرید کی اصلاح کیسے ہوگی؟ اگر ملازم غلطیاں کرے اور مالک غلطی پر آنکھیں بند کر لے، اس کو غصے نہ ہو، ڈانٹے نہ، تو پھر ملازم کی اصلاح کیسے ہوگی؟ آدمی نقصان سے کیسے بچے گا؟ تو اس لیے غصہ موقع پر کرنا پڑتا ہے، مگر دو باتیں یاد رکھیں، ایک تو بے موقع اور بے محل غصہ نہیں آنا چاہیے، غصے کا کوئی موقع ہی نہیں اور غصہ آ گیا، کوئی وجہ ہی نہیں اور غصہ آ گیا، یہ بات غلط، اس سے اپنے آپ کو بچائیں، اور اگر کسی موقع محل پر کسی وجہ کی بنیاد پر غصہ آئے تو تب بھی اپنے غصے کو حد سے تجاوز نہ ہونے دو، اس کو کنٹرول رکھو، غصے میں یہ کہہ دو بھئی آپ نے غلط کیا، مجھے آپ کی اس حرکت سے تکلیف ہوئی، آئندہ میں یہ غلطی برداشت نہیں کروں گا، میں نکال دوں گا، میں تم سے بات نہیں کروں گا، مگر گالیاں نہ دے، تنبیہ کرنی ہے ہلکی سی اس کو مار دے، زیادہ نہ مارے، مناسب تنبیہ کرے، اپنے غصے کو کنٹرول میں رکھے، اس لیے کہ غصہ انسان کو انسان بنانے کے لیے ضروری ہے۔ اب ایک آدمی آتا ہے، وضو کر رہا ہے، باتیں کر رہا ہے، اور ٹوٹی کھولی ہوئی ہے، پانی ضائع کر رہا ہے، اب ہمیں اس پر غصہ نہیں آئے گا؟ ضرورت ایک پنکھے کی ہے، چار پنکھے چلا دیے، ضرورت ایک لائٹ کی ہے، چار جلا دی، تو ہمیں غصہ آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ یہ غصہ موقع پر ہے، مگر اس غصے میں کہہ دو بھی آپ نے غلط کیا، آئندہ ایسا نہ کرنا، مہربانی کیجئے گا، آپ مدرسے کی بجلی ضائع کر رہے ہیں، مسجد کی بجلی ضائع کر رہے ہیں، لیکن اس سے آگے بڑھ کر گالیاں دو، دھکے دو، مارنے لگ جاؤ، یہ مناسب نہیں، اپنے غصے کو کنٹرول میں رکھو، حد سے تجاوز اگر ہو جائے گا تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ غصہ ناجائز ہو گیا، وہ گناہ ہو گیا، اس غصے کا اظہار بھی گناہ ہو گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک یہودی نے حضور علیہ السلام کی شان میں گستاخی کی، بے ادبی کی، اب سیدنا علی بن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہہ حضور کی شان میں اس کافر یہودی کی بے ادبی کو، گستاخی کو کیسے برداشت کر سکتے تھے؟ آج کا مسلمان نہیں کرتا، بیٹا کرے تو باپ برداشت نہیں کرتا، باپ کرے تو بیٹا برداشت نہیں کرتا، وہ تو حضور علیہ السلام کو دیکھنے والے جن قدر صحابی، حضور علیہ السلام کے ساتھ رشتہ اور قرابت رکھنے والے چچداد بھائی، حضرت علی رضی اللہ عنہ اس کو پکڑا اور اوپر پھینکا، وہ نیچے گرا، حضرت علی رضی اللہ عنہ اس کے سینے پر بیٹھ گئے، گستاخی کی ہے حضور کی، اس کی پٹائی کرنے کے لیے، پہلے تو اٹھا کر اوپر پٹکا، وہ نیچے زمین پر گر گیا تو اس کے سینے پر بیٹھ گئے، اب اس نے دیکھا جان نہیں بچتی، اس نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے منہ پر تھوک دیا، نیچے لیٹے ہوئے یہودی نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے منہ پر تھوک دیا، حضرت علی فوراً الگ ہو گیا، اس کو چھوڑ دیا، پوچھا گیا آپ نے اس کی پٹائی کی، اس نے حضور کی شان میں گستاخی کی، آپ نے سزا دی، ٹھیک کیا، مگر آپ نے جب اس نے آپ کے چہرے پر تھوکا تو آپ نے چھوڑ کیوں دیا؟ فرمایا میں نے چھوڑ اس لیے دیا کہ اب تک میں اس پر جو غصہ کر رہا تھا وہ حضور کی محبت میں کر رہا تھا، اور شریعت مجھے اجازت دیتی تھی کہ میں گستاخ رسول کو سزا دوں، لیکن جب اس نے میرے اوپر تھوکا، اب اگر میں اس کو کوئی سزا دیتا تو گویا اپنی ذات کی وجہ سے دیتا، حضور کی وجہ سے نہ دیتا، اس لیے میں نے اس کو چھوڑ دیا۔
تو اپنی ذات کی وجہ سے کسی کو نہ دو. آپ کو غصہ آ رہا ہے مسجد کی بجلی کی وجہ سے, آپ کو غصہ آ رہا ہے اس کے نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے. اور آج تو افسوس کی بات ہے, آج ماں باپ کو غصہ نماز کے چھوڑنے پر نہیں آتا, گناہ کے کرنے پر نہیں آتا, حالانکہ غصہ تو آنا چاہیے تھا منکر پر. آج ماں باپ کو اپنی اس بیٹی پر غصہ نہیں آتا جو بے پردہ جا رہی ہے, آج ماں باپ کو اس بچی پر غصہ نہیں آتا جو غیر لڑکوں کے ساتھ بیٹھ پھر رہی ہے, جو گھر میں ٹی وی چلا کر فلمیں دیکھ رہی ہے. اس لڑکے پر غصہ نہیں آتا جو موبائل پر فلمیں دیکھ رہا ہے. جس چیز پر غصہ آنا چاہیے آج اس پر غصہ نہیں آتا. غصہ آنا چاہیے شریعت کے خلاف باتیں دیکھ کر, خلاف شریعت کوئی بات نظر آئے اس پر غصہ آنا چاہیے. ہمارے والد حضرت مولا محمد شریف صاحب جالندری رحمت اللہ علیہ, اللہ ان کے اوپر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے, وہ ہمارے اوپر غصے ہوتے تھے شریعت کے خلاف اگر کوئی بات ہو گئی. ہم نماز چھوڑتے, ان کو پتہ چل جاتا آج اس نے نماز نہیں پڑھی یا نماز میں سستی کی ہے, وہ ہمارے ساتھ بات کرنا چھوڑ دیتے تھے, اس پر غصہ کرتے تھے. ہم نے سبق میں نہیں گئے استاد کے پاس, غیر حاضری کر دی, اس پر ناراض ہوتے تھے. کوئی بھی ایسا کام جو غلط ہو اس پر ناراض ہوتے تھے. اور آج آپ دیکھ لیں کتنے ماں باپ ہیں اور کتنے بڑے بھائی ہیں اور کتنے خامد ہیں اور کتنی مائیں ہیں جو اپنی اولاد اور اپنے تعلق والوں کے شریعت کے خلاف کاموں پر ناراض ہوتے ہوں, اس پر غصے ہوتے ہوں. ہماری ذات کو اگر کچھ کس نے کہہ دیا ہے تو اس پر غصے ہوتے ہیں, شریعت کو کچھ کہہ دیا اس پر غصے نہیں ہوتے. ان کے ہاں شریعت پہلی تھی ذات بعد میں, ہمارے ہاں ذات پہلے ہے شریعت بعد میں. تو میرے دوستو اور بھائیوں, گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ غصہ نہ کیا کرو, غصے کو کنٹرول کیا کرو, غصے میں حد سے تجاوز نہیں ہونا چاہیے, اور غصہ جو ہو وہ شریعت کے خلاف کوئی بات دیکھو اس پر غصہ آنا چاہیے, اور غصے میں پھر اپنی زبان کو کنٹرول رکھو, اپنے ہاتھ کو کنٹرول میں رکھو, اور جو اس طرح کرے گا وہ اللہ کا محبوب بن جائے گا, اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.